सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और दबाइए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پیارے بچوں پہلے درس میں ہمیں یہ بات معلوم ہوئی تھی کہ اللہ تعالی ہی ہے جو اس کائنات کو چلانے والا ہے اللہ تعالی ہی ہے جس نے ہمیں پیدا کیا جب یہ بات ہم کو معلوم ہوتی ہے تو ہمیں یہ بات بھی معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ تعالی نے ہم تمام کو ایسے ہی پیدا نہیں کر دیا بلکہ اللہ تعالی جو کہ بہت عظیم ذات ہے جو بہت بڑا ہے جس نے ہم کو تمام مخلوقات کو اتنے بڑے آسمان کو پیدا کیا اور بنایا زمین جو اتنی وسیع ہے جس پر کروڑوں انسان چلتے ہیں جس میں اللہ کی قسم قسم کی کروڑوں مخلوقات ہیں تو اللہ تعالی نے اس کو ایسے ہی پیدا نہیں کیا بلکہ اس کو پیدا کرنے کا بلکہ ہمیں پیدا کرنے کا اللہ تعالی کا مقصد ہے اور وہ مقصد کیا ہے اللہ تعالی قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ہم نے جنات کو اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ ہماری عبادت کریں ہمیں ایک مانیں میرے بھائیوں اور میرے پیارے بچوں اور میرے پیارے دوستوں آج ہم دو سوال کا علم حاصل کریں گے دو سوالات کے جوابات کو ہم سیکھیں گے اور یاد کریں گے پہلا سوال ما هو اول واجب على العبيد پہلا واجب اور پہلا حق اللہ تعالی کے متعلق بندوں پر کیا ہے اس کا جواب یہ ہے اول واجب على العبيد معرفة الله بالتوحيد سب سے پہلا حق سب سے پہلا واجب بندوں پر اور انسانوں پر مجھے پر اور آپ پر یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو پہچانیں اور اللہ تعالیٰ کو توحید کے ساتھ میں پہچانیں پہلی بات اللہ تعالیٰ کو پہچاننا ہے دوسری بات اللہ تعالیٰ کو توحید کے ساتھ میں پہچاننا ہے اور توحید کے معنی یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو ہی ایک مانیں اللہ تعالیٰ کو ایسے پہچانے کہ اللہ تعالیٰ ہی تمام کائنات کا تمام ہی مخلوقات کا اکیلا پیدا کرنے والا ہے ان مخلوقات کے اندر جب اسی نے پیدا کیا تو وہی تصرف کرنے والا ہے اسی کا حکم تمام مخلوقات کے اندر چلتا ہے دوسری بات میرے بھائیو ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس حق کے لیے پیدا کیا یا اللہ تعالیٰ کا ہمیں پیدا کرنے کا مقصد کیا ہے یہ دوسرا سوال ما هو الامر الذي خلقنا الله تعالى لاجله خلقنا الله تعالى لعبادته وحده لا شريك له سوال یہ ہے کہ وہ کیا معاملہ ہے وہ کیا حق ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو پیدا کیا اور اس کا جواب یہ ہے میرے پیارے بچوں کہ ہم کو اللہ تعالیٰ نے لمعرفته ولعبادته وحده لا شريك له ایک اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے ایک اللہ تعالیٰ کی ہی عبادت کرنے کے لیے ہم کو پیدا کیا ہے اور اس کے ساتھ ہم کسی کو اس کا شریک نہیں کریں گے یعنی جب یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ تمام مخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے ہی پیدا کیا اور اللہ تعالیٰ کا ہی تمام مخلوقات کے اندر حکم چلتا ہے تو جب اللہ تعالیٰ نے ہی پیدا کیا اللہ تعالیٰ کا ہی حکم چلتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی اکیلا ہے اسی کی اکیلی ذات ہے جو تمام عبادتوں کی مستحق ہے اللہ تعالیٰ ہی تمام عبادتوں کا مستحق ہے اس کے علاوہ کوئی بھی مخلوقات کے اندر سے چاہے سورج ہو
چاہے چاند ہو، چاہے زمین ہو، چاہے پتھر ہو، چاہے درخت ہو، چاہے نبی ہو، چاہے فرشتے ہو، چاہے کوئی بھی ہو، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں ہم اس کو شریک نہیں کر سکتے ہیں، اور جو شریک کرے گا اس کا انجام بہت ہی بھیانک ہے، اور اس کا انجام یہ ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی عظیم مخلوق جہنم، جس کے اندر صرف آگ ہے، جس میں صرف عذاب ہے، جس میں صرف تکلیف ہے، اور جس میں کھانے کے لیے قسم قسم کے گندی چیزیں ہیں، پیپ اور خون، اور جس میں بہت ہی الگ الگ قسم کے عذاب ہیں، وہاں اس کو رہنا پڑے گا۔ جو بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو اس کی عبادت میں شریک کرے گا، تو میرے بھائیوں، میرے پیارے بچوں، ہم کو دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کو، تمام بندوں کو، صرف اپنی پہچان کے لیے اور صرف اپنی ہی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور جو بھی اللہ تعالیٰ کو اکیلا مان کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کا حق ادا کر کے مرے گا اور اس کی موت ہوگی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے قسم قسم کے انعامات تیار کر رکھے ہیں، اس کے لیے جنت اللہ تعالیٰ نے بنا رکھی ہے، اس کے لیے کامیابی ہے، اور وہ شخص اللہ تعالیٰ کا دیدار کرے گا۔ اور لیکن جو اس کے خلاف اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک بنائے گا، میرے پیارے بچوں، اس کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ اس بات کو ہرگز ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ کسی اور کو اس کا شریک بنایا جائے، اس کی عبادت کے اندر کسی اور کو اس کا شریک کیا جائے، اس کے علاوہ جو بھی گناہ ہوں گے اللہ چاہے گا تو اس کو معاف کر دے گا۔ تو میرے پیارے بچوں، آج ہم کو یہ دو باتیں یاد رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایک بڑے حق کے لیے پیدا کیا، اور وہ حق اللہ تعالیٰ کو پہچاننا ہے۔ دوسری بات وہ حق کی تفصیل ہے، دوسری بات یا دوسرا سوال اس حق کی ہم نے تشریح کی ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک مان کر ہمیں زندگی گزارنا ہے، تمام عبادتوں کو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہمیں کرنا ہے۔ اگلی باتیں انشاءاللہ اگلے درس میں ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شكراً يا ربي شكراً، ما لديك قلبي شكراً.